वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, 8 फरवरी को इलेक्शंस जो हैं अब हम कह सकते हैं कि कुछ दिन दूर ही रह गए हैं और जिस तरह अब पॉलिटिकल पार्टीज़ हमें मैदान में उतरती हुई नज़र आ रही हैं, कैंपेन कर रही हैं, तो शायद जो एक गैर यकीनी थी इलेक्शंस के इर्द गिर्द उसमें थोड़ी कमी भी आई है। अब ज़्यादा तवज्जो हम जैसे लोगों की, सहाफ़ियों की इस बात पे है कि कौन कहाँ जलसा कर रहा है, जलसे में कौन सा लीडर किस तकरीर में क्या कह रहा है, और हम ये सवाल कि क्या इलेक्शंस होंगे ज़रा थोड़ा कम आजकल पूछ रहे हैं। मगर ऑब्वियसली ये 2024 का जो इलेक्शन है पिछले इलेक्शन से कुछ मुख्तलिफ है। शायद इसकी एक वजह तो यही है कि अब भी एक जमात है जिसको उस तरह इलेक्शन में हिस्सा लेने की इजाज़त अब भी नहीं दी जा रही जिस तरह बाकी जमातों को दी जा रही है। मगर उसका भी एक हम कह सकते हैं कि दिलचस्प पहलू ये है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की इस वक्त अगर कहीं कैंपेन हमें ज़ोरों शोर से नज़र आ रही है तो वो सोशल मीडिया है। पिछले चंद सालों में वैसे भी सियासत में जो सोशल मीडिया का एक किरदार है उस पर हमने बहुत बात की है, उसकी अहमियत का भी हमने बहुत जिक्र किया है। और एक ऐसे माहौल में जहां एक पार्टी के लिए कैंपेन करना शायद ज़्यादा मुश्किल है, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा जो अपनी तवज्जो है वो सोशल मीडिया को दे रहे हैं। मगर वो इसमें अकेले नहीं है। अगर हम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की भी बात करें तो उनकी भी जो इलेक्शन कैंपेन की बहुत सी विजुअल्स हैं या एक्टिविटीज़ हैं, वो हम जैसे लोग जो शायद उस हलके से ताल्लुक़ नहीं रखते या ऑन द ग्राउंड मौजूद नहीं हैं वो भी देख पाते हैं। कभी हम देखते हैं कि ख्वाजा आसिफ साहब जो है वो लोगों में घिरे हुए हैं, जलेबी खा रहे हैं। एहसन इकबाल साहब जो हैं वो जो यंग लोग हैं अपने हलके के उनके साथ क्रिकेट खेल रहे हैं। इसी तरह बाकी भी जो कैंडिडेट्स हैं पार्टी लेवल पे नहीं बट इंडिविजुअल लेवल पर उनकी जो कैंपेन्स हैं वो अब हमें नज़र आ रही हैं। आज नवाज़ शरीफ साहब और मरियम नवाज़ साहिबा निकले रैली के लिए, तो ये वीडियो सामने आई, मरियम नवाज़ साहिबा ने पोस्ट की कि कोई सपोर्टर जो था वो समोसे और नमक पारे दे गया तो नवाज़ शरीफ साहब वो खा रहे थे। अवामी टच हम कह सकते हैं। फिर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के लिए जो एक बड़ा चैलेंज रहा कि उनको सिंबल नहीं दिया गया, तो बहुत मुख्तलिफ तरीक़ों से हर जो उनका कैंडिडेट है वो अपना जो अब सिंबल है उसको भी सोशल मीडिया के थ्रू प्रोजेक्ट कर रहा है। ग्राफिक्स हैं, एनिमेशंस हैं, कहीं हिंदी फिल्म के गाने हैं। बहुत मेरे जैसे एक इंसान के लिए तो हम कह सकते हैं कि इमेजिनेटिव तरीक़ा भी है और बहुत आइडियाज़ भी हैं जिस तरह वो कैंपेन चला रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मेरे ख़्याल में अब भी ज़रा उनकी अगर सोशल मीडिया पे हम कैंपेन देखें तो उसमें इतनी जिद्दत या इतनी हम कह सकते हैं एफ़र्ट नज़र नहीं आता जितनी बाकी ये दो बड़ी जमातें जो हैं। मगर ऑब्वियसली ये शायद एक ऐसा फील्ड है जिसके बारे में मैं भी बहुत कुछ नहीं जानती। सो आज हमने बुलाया है, इनवाइट किया है 3 ऐसे मेहमानों को जो मेरे से शायद उम्र में भी कम है, इसलिए सोशल मीडिया के बारे में वो बहुत ज़्यादा जानते हैं। सो हम उनसे जानेंगे कि ये सोशल मीडिया की अहमियत कितनी है इस इलेक्शन के हवाले से और कौन सी पॉलिटिकल पार्टीज़ इसको किस तरह इस्तेमाल करें। हमें स्टूडियो में ज्वाइन करें उसामा खिलजी साहब, ये सोशल मीडिया एक्सपर्ट भी हैं, डिजिटल राइट्स एक्टिविस्ट भी हैं। हमारे कॉलीग ज़रार खोड़ो साहब, दी एवर यंग एंकर, वो भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं कराची से। और हमारे साथ मौजूद है अली आफ्ताब सैयद साहब, ये एक तज्जियाकार है। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। ज़रार, अब आप देखें, मतलब आपको यू नो यू आर द यंगेस्ट ऑफ ऑल ऑफ अस आई थिंक। यार मतलब बहुत आपकी मेहरबानी, लेकिन अब मतलब आप पता लगा कि लोग क्यों कहते हैं कि साफी इतना झूठ बोलते हैं। I mean, मतलब मेरी हालत देखें, अपनी हालत देखें, बाकियों की देखें, बट थैंक यू। नहीं, आप हमेशा से ही ऐसे लगते थे ना, मतलब कि कोई क्या कहते हैं, वक्त ने कोई आपके ऊपर हंसी सितम नहीं किया। आप जब से मैं आपको देख रही हूँ आप ऐसे ही हैं, इसीलिए मैं आपको सबसे यंग बुला रही हूँ। ठीक है, चले सही जी। उसामा, मैं आपसे गुफ्तगू का आगाज करती हूँ। 2024, I mean, social media has been around in Pakistan for some time. पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के हवाले से हम हमेशा ये बात करते हैं कि वो उन्होंने सबसे पहले इस्तेमाल करना शुरू किया। 2024 का इलेक्शन और 2018 का इलेक्शन, कितना आपको फ़र्क नज़र आ रहा है सोशल मीडिया के इस्तेमाल में? और इस पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के पास शायद दूसरे एवेन्यूज़ कम है, मगर इस पॉइंट से कि पाकिस्तानी कितना ज़्यादा अब इस सोशल मीडिया को इस्तेमाल कर रहे हैं कि पॉलिटिकल पार्टीज़ के लिए ये इलेक्शन फ़र्क है। बिल्कुल जी, इसको काफ़ी तज्जियाकार जो है पाकिस्तान का पहला डिजिटल इलेक्शन कह रहे हैं,
کیونکہ ابھی 5.5 سال میں جو انٹرنیٹ پینیٹریشن ہے وہ بہت زیادہ ہو گئی ہے پاکستان میں. تو پہلی بار جو ہے آدھے سے زیادہ آبادی انٹرنیٹ سے کنیکٹڈ ہے پاکستان کی، 50% سے زیادہ. تو آبویسلی اس میں یہ آ گیا کہ میجورٹی ابھی انٹرنیٹ پہ موجود ہے. اس میں دوسرا پہلو یہ ہے کہ سب سے زیادہ جو انٹرنیٹ یوزرز ہیں وہ نوجوان ہی ہیں. تو جو بچے 13 سال کے تھے پچھلے الیکشن میں، 12-13 سال کے، وہ ابھی 18 سال کے ہو چکے ہیں، وہ ابھی ووٹ ڈال رہے ہوں گے. اور یہ انٹرنیٹ پہ ہی بڑے ہوئے ہیں، ان کو ڈیجیٹل نیٹیوز کہا جاتا ہے. تو میرے خیال سے ان کا کردار بھی جو ہے بہت اہم ہوگا کہ سوشل میڈیا پہ انہوں نے سیاسی جماعتوں کے بارے میں کیا کچھ دیکھا. پچھلے الیکشن میں ٹک ٹاک جو ہے ایک پلیٹ فارم موجود ہی نہیں تھا. بالکل ابھی جو ہے وہ سب سے بڑا پلیٹ فارم بن گیا ہے سوشل میڈیا کا پاکستان میں، اور جس کی جو میکینکس ہے اور جس کی ڈائنامکس ہے وہ بہت مختلف ہیں اور سوشل میڈیا اپلیکیشن سے. تو میرے خیال سے یہ کچھ فیکٹرز ہیں جن کی وجہ سے یہ الیکشن جو ہے ذرا مختلف ہے. اور پھر اسی وجہ سے جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ سوشل میڈیا پہ زیادہ توجہ بھی دے رہی ہیں. اور خاص کر جو آپ کی اربن ووٹرز ہیں ان کے لیے سوشل میڈیا پہ کیمپیننگ کرنا سیاسی جماعتوں کا زیادہ امپورٹنٹ ہے، کیونکہ بڑے شہروں میں آپ کو کارنر میٹنگز نہیں نظر آتی، لوگ جو ہے جلسوں پہ زیادہ ابھی نہیں جا رہے. ہمیں تو لگ ہی نہیں رہا اگر آپ سڑک پہ جائیں کہ الیکشن ہو رہا ہے، الیکشن کا ماحول نہیں ہے آن دی گراؤنڈ. لیکن جب آپ سوشل میڈیا پہ جاتے ہیں تو آپ کو الیکشن نظر آ رہا ہے. تو میرے خیال سے سیاسی جماعتیں بھی اس پہ جا رہی ہیں. میرے خیال سے خرچہ بھی کم ہوتا ہے سوشل میڈیا پہ، کانٹینٹ بنا دیا بالکل. لیکن اس میں ایک یہ بھی بات ہے، جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کے رولز ہیں فنڈنگ اور الیکشن فائنانس کے، اس میں سوشل میڈیا کی سپینڈنگ اس کو نہیں کور کرتی. صحیح. تو سوشل میڈیا جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کے پاس ایک یہ موقع بھی مل گیا کہ جتنا بھی وہ اسپینڈ کرنا چاہیں وہ کر سکتے ہیں، کوئی کیپ نہیں ہے اور نہ تو اس پہ کوئی اسکروٹنی ہے. بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک. جی زرار، آئی مین آبویسلی یو نو نمبرز بھی ہیں، یہ ہمیں بھی نظر آ رہے ہیں، بٹ میں کہہ سکتی ہوں کہ یو نو یو ور پرہیپس صحافیوں میں امنگ دا پیپل ہو ٹرن ٹو سوشل میڈیا ویری ارلی. آپ کو کتنا فرق نظر آ رہا ہے اوور دا ایئرس، خاص طور پہ کہ یو نو شروع میں جو سوشل میڈیا تھا، چاہے فیس بک ہو، ٹویٹر ہو، بہت ایک مختلف گفتگو تھی یا یہ پلیٹ فارمز تھے. اب پاکستان کے لحاظ سے کیا دنیا کے لحاظ سے بہت سیاسی بھی بن گئے ہیں، بہت زیادہ. آئی مین انسٹاگرام فار ایگزامپل اگر میں اس کا ذکر کروں، انسٹاگرام کو ہم سیاست سے بالکل نہیں جوڑتے تھے میرے خیال میں کچھ سال پہلے تک. اب وہاں بھی یو نو پولیٹیکل کانٹینٹ کافی ہوتا ہے. آپ اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں ان ٹرمز آف دا چینج ایوولوشن؟ اچھا، اب اگر میں مطلب پاکستان کے الیکشنز کے پرسپیکٹیو سے دیکھوں اور سیاسی سرگرمیوں کے پرسپیکٹیو سے دیکھوں تو آئی مین دیکھیں ڈیفینیٹلی ہر جو سوشل میڈیا کا پلیٹ فارم ہے وہ انکریزنگلی پولیٹیسائزڈ ہوا ہے اور ایک فورس ملٹی پلائر کی طرح اس کو استعمال کیا جا رہا ہے. اٹ از جیسے اسامہ نے کہا ایک بہت لو کاسٹ میتھڈ ہے ٹو گیٹ یور ورڈ اکراس، اسپیشلی نئی نسل، اب سوری اب میں یہی کہہ سکتا ہوں نئی نسل کی طرف. جہاں تک کہ کون کہاں کھڑا ہے سوشل میڈیا پہ، اگر ہم پاکستانی سیاست کی بات کریں تو ظاہر ہے کہ پی ٹی آئی نے ہمیشہ ڈومینیٹ کیا ہے سوشل میڈیا کو. جو باقی اگر میں پارٹیز کی دیکھتا ہوں سوشل میڈیا تو اس میں کوئی بہت زیادہ فرق نہیں آیا. ابھی بھی وہی ہے کہ جی مریم نواز شریف کچھ ٹویٹ کرتی ہیں تو سوشل میڈیا ٹیم کا کام ہے کہ اس کو ری ٹویٹ کیا کوٹ ٹویٹ کیا، مائی ڈیئر لیڈر، ہارٹ ہارٹ ہارٹ، اسمائلی فیس. اور بلاول بھٹو زرداری بھی کرتے ہیں تو تقریباً وہی ہوتا ہے. ان کا ابھی تک وہاں تک ہی محدود ہے. یہ ابھی 1990 میں ابھی بھی ہیں اور پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا میرا خیال ہے کہ سن 2050 تک پہنچ گئی ہے. یہ صرف میں آؤٹ ریچ یا میسیجنگ کی بات نہیں کر رہا. آپ دیکھیں کہ جہاں پر ہی ریسٹرکشن پڑتی ہے وہ ایک نئے پتلی گلی ڈھونڈ لیتے ہیں جہاں سے نکل سکتے ہیں. اچھا خان صاحب جیل میں کوئی مسئلہ نہیں، اے آئی اسپیچ ہو گئی. اچھا جلسوں پر پابندی ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ورچوئل جلسہ کر دیں. اب اس کے ساتھ پھر اب مجھے پتا ہے کہ یقیناً یہ بھی سوال آئے گا اور اسامہ صاحب مطلب اپنی یوزول نیگیٹو باتیں کریں گے کہ یو نو یہ اسٹیٹ نے ریسٹرکشن لگائی ہے ان کے ورچوئل جلسوں پہ. میں کہتا ہوں ایسا کچھ نہیں ہے. میں ایک مثبت کا بات کروں گا. پی ٹی آئی کے سب سے بڑا جو دشمن ہے وہ ہے شارک مچھلی.
क्योंकि एक शार्क मछली घूम रही होती है, जॉज 5 कह दें आप उसे, और जब भी इनका कोई जलसा हो रहा होता है ना, उस शार्क मछली को पता लग जाता है, पता नहीं उसका खान साहब के साथ कोई ज़ाती दुश्मनी है, और वो केबल को चबा देती है, और फिर जैसे ही जलसा खत्म होता है ना, वो केबल को सही भी कर देती है। तो बिल्कुल उनका आउटरीच है, वो हर जगह कोशिश कर रहे हैं, लेकिन फिर ये शार्क मछली आ जाती है और क्या करे, बोलती बंद कर देती है। जी बिल्कुल ठीक। अली, आपने तो मैंने नोट किया कि अगले दिन खुद आप जिसको कहते हैं ना पब्लिक सर्विस मैसेज पहुंचा रहे थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर्स को, एंड आई फाउंड दैट वेरी इंटरेस्टिंग। यू नो, आप उनको बता रहे थे कि किस तरह वो वोट डालने जा सकते हैं विदाउट बीइंग अ सपोर्टर ऑफ द पार्टी, फ्रॉम द लिटिल दैट आई नो। हाँ जी बिल्कुल, वो तो देखें, मतलब मैं एक तो ये कि आई हैव नथिंग अगेंस्ट द पार्टी, और दूसरी चीज ये है कि मतलब क्योंकि हम तज्जिया वाली दुकान भी है मेरी, तो इसलिए वो तो हर किस्म की जो भी नई बात ज़हन में आती है वो हम रेडी लगा लेते हैं। बाकी जहां तक कैंपेनिंग की बात है, मेरा ये भी काम है, मैं मतलब हम तमाम पार्टीज के लिए हम उनकी कैंपेनिंग का काम तसल्ली बख्श करते हैं, और उसमें मैं आपको कुछ चीजें बता सकता हूँ विदाउट नेमिंग नेम्स कि जी बिल्कुल बिल्कुल जरूर। नून लीग के आप अगर देखेंगे ना, इस दफा जो जितने भी एंथम्स आएंगे, तो उनका जो साउंड है वो बड़ा पुराना, बेसिकली पीटीवी मार्का शौकत अली स्टाइल वो चल रहे हैं, और उसकी वजह ये है कि मतलब जब आप उनको पूछेंगे कि जी आप मतलब ये तो बड़ा आउटडेटेड सा साउंड है, आप अभी इसमें क्यों करना चाहते हैं, तो वो आपको बताएंगे कि जी वो हमारे तो मतलब दूर दराज के इलाके हैं, रूरल एरियाज हैं, वहां पे ये चलता है। अब वो जाहिर है ये बात गलत है, और ये बात गलत इसलिए है क्योंकि अब पिंडों में अली माफ करिएगा, मैं आपकी बात यहाँ काट रही हूँ। साउंड से क्या मुराद है आपकी? सॉरी, आई एम अ लिटिल इलिटरेट व्हेन इट कम्स टू दीज थिंग्स। आप मतलब कि उनकी जो चॉइस ऑफ म्यूजिक की बात करें या कोई और? जी, चॉइस ऑफ म्यूजिक की बात कर रहा हूँ। बेसिकली गाना जो है ना, मतलब वो जाहिर है तो उसके गाने के बहुत से एलिमेंट्स होते हैं ना, एक उसकी मेलोडी है या एक उसके लिरिक्स हैं, ये इसके अलावा अगर आप अरेंजमेंट पे आए ना, मतलब काइंड ऑफ मेलोडी एंड अरेंजमेंट सपोर्टिंग द दैट मेलोडी, और प्लस हाउ इट इज बीइंग संग, तो आपको लगेगा कि ये बड़े पुराने स्टाइल का है। आप जब उनसे पूछेंगे कि ऐसा क्यों है, मतलब क्योंकि ये आर्ग्यूमेंट गलत है कि गांव में लोग अभी तक वो म्यूजिक सुन रहे हैं, गांव में एपी डिलन सुन रहे हैं बच्चे। सो आपको इस बात का अंदाजा होता है कि अब नून लीग जो है ना, वो अपील करने की कोशिश ही नहीं कर रही यंगर क्राउड को। उनको लगता है कि जो यंग क्राउड है वो निकल चुका है हाथ से, उनको अपीज करने के लिए उनके लिए कोई प्रोडक्शन करनी, कोई चीज करनी जरूरी ही नहीं है। अच्छा, दूसरी तरफ अगर आप पीटीआई पर आए, तो पीटीआई का मैं आपको अगेन बता सकता हूं क्योंकि मेरे पास ये नॉलेज है कि बहुत सारी चीजें बनी हुई पड़ी हुई हैं जो कि रिलीज नहीं हो रही। मतलब गाना बना हुआ है, ऑडियो वीडियो बनाना है, लेकिन कोई नहीं बना रहा, या एक पीएसएम बना हुआ है, उसकी थोड़ी सी एडिट रहती है, वो कोई नहीं कर रहा। और उसकी वजह ये है कि मतलब जब आप उनसे पूछेंगे तो वो आपको इस किस्म की बात करेंगे कि वो खौफजदा हैं, लेकिन मेरे ख्याल में ये बहाने हैं। सो बेसिकली सुस्ती है। ये एक बड़ी मुझे ये लगता है कि जब पाकिस्तान में ना इलेक्शंस में होता है कि हवा किस तरफ की चल रही है, तो अगर ये बात होनी शुरू हो जाए कि हवा मुखालिफ सिमत की है, तो जो पॉलिटिकल वर्कर है ना, वो सुस्ती करता है, वो अपना काम करना छोड़ देता है। सो मुझे लगता है कि पीटीआई इस चीज का शिकार। काफी लोग शार्क भी ले गए हैं। नहीं, वो ठीक है, वो ले गए, लेकिन वो मसला पता है क्या, उसके लिए शार्क के ले जाने के लिए ना कुछ आपको और भी आपने किया होना चाहिए। मतलब सिर्फ अगर कोई गाना निकाल देगा ना बंदा, तो वो शार्क, मेरा नहीं ख्याल कि वो इतना बॉदर करेगी। सही। तो वो अली, अगर आप मुझे इजाजत दें तो मुझे यहाँ ब्रेक लेनी है। वन बैक फ्रॉम द ब्रेक, आई विल कम डायरेक्टली टू यू, ताकि आप अपना जो पॉइंट है और जो बात है वो मुकम्मल कर लें। जी नाज़रीन, यहाँ पे लेते हैं हम एक छोटा सा ब्रेक। विल बी राइट बैक विद अ वेरी इंटरेस्टिंग गेस्ट। वेलकम बैक नाज़रीन। हम गुफ्तगू करें ज़रार खोड़ो से, उसामा खिलजी से और अली आफ्ताब सैयद से, और हम उनसे बात कर रहे हैं जो सोशल मीडिया पे पॉलिटिकल पार्टीज़ अपनी कैंपेन कर रही हैं। जी अली, आप गुफ्तगू कर रहे थे, आई हैड टू कट यू ऑफ, आप फरमाएं।
جی میں نے پی ٹی آئی اور پی ایم ایل این کا تقابلی جائزہ کر رہا تھا. اب اس کے بعد اگر ہم وہ آزاد کینڈیڈیٹس پر آئیں جو کہ بڑی آپ بھی تعریف کر رہی تھی, زرار بھی تعریف کر رہے تھے ان کی, جو اور ظاہر ہے زیادہ تر پی ٹی آئی سے جو انڈیپینڈنٹ ہوئے ہیں جن کو الیکشن سمبل مختلف مل گئے ہیں, ان کی جو کیمپین اس وقت چل رہی ہے, انہوں نے بیسیکلی پرانے انڈین گانے اپنے ڈھونڈ کر جو بھی ان کو سمبل الاٹ ہوا ہے اس کے اوپر وہ کیمپین کر رہے ہیں, جو کہ ایک بہت ہی زبردست آئیڈیا ہے. اور وہ زبردست آئیڈیا اس طرح ہے کہ ہم نے تو یہ سوچا تھا کہ جب سب اتنے سارے آزاد امیدوار ہوں گے تو ہمارے پاس کام آئے گا, ہم بہت سارے جنگلز بنائیں گے ان سب لوگوں کے, لیکن انہوں نے نئے جنگلز بنانے کے بجائے پرانے انڈین گانوں سے کام لیا, ان کے پیسے بھی بچے. اور دوسری ایک اور چیز, جب آپ کوئی نئی چیز بناتے ہو تو اس کو پہلے بہت دفعہ چلانا پڑتا ہے تاکہ وہ زبان زدہ عام ہو سکے. ایک پرانا انڈین گانا جو کہ پاپولر گانا ہے اس کو لوگ پہلے سے پہچانتے ہیں, وہ پہلی دفعہ سننے میں ان کو کانوں کو بھلا لگتا ہے, مطلب کیمپین کا حصہ جب وہ بنتا ہے. یہ ایک بہت ہی اچھی کیمپین تھی. اور دوسری ایک اور چیز, یہ اس کیمپین کے 2 فائدے ہوں گے. ایک تو ظاہر ہے ان کا کام ہو گیا جس کی کیمپین ہے, دوسرا یہ ہے کہ یہ چیز اب ایک مطلب ہم سب کو پتا ہے کہ انڈین گانے ہمارے کلچر کا حصہ ہے, ہماری زندگی کا حصہ ہے. تو یہاں پر ہم جو آپ کو پتا ہے 2019 کے بعد ٹی وی چینل پر پابندی لگ گئی کہ جی وہ نہیں چلا سکتے آپ, لیکن اس سے یہ چیز ثابت ہوگی, ٹک ٹاک پہ چلتے ہیں اب, سوشل میڈیا پہ اب پولیٹیکل کیمپینز میں چل رہے ہیں. انڈین گانا ایک ایسی چیز ہے کہ ہماری زندگی اس کے بغیر ادھوری ہے. تو میرے خیال میں وہ بھی اس کے ساتھ جو ہے نا اس کی بھی ایک جو ضرورت ہے وہ لوگوں پر سامنے آئے گی. بالکل صحیح, بالکل. جسٹ ٹو گیو اے ویری گڈ, یہ ایک کوئی صاحب ہے ان کا جو سمبل ہے وہ فوک ہے, لائک کانٹا, تو انہوں نے مجھے بہت مشہور ہندی گانا ہے کانٹا لگا, وہ اس پہ اب اٹ از the song and the image do not go together, but when you hear it, کیونکہ وہ گانا اتنا مشہور ہے وہ آپ کے, میرے تو دماغ سے نہیں نکل رہا کیونکہ وہ میرے تو بچپن کا گانا ہے بھائی, سو یو نو وہ پھنس گیا ہے. اسامہ, you know you heard the comments, but you may want to add a comment here, but میں یہ بھی کہنا چاہوں گی کہ دیکھیں ابھی بھی ہمارے ہاں نا یہ بات بہت زیادہ ہوتی ہے کہ آن گراؤنڈ کیمپین اور ہے, سوشل میڈیا اور ہے, ہم اس فرق سے آگے نہیں جا رہے. آپ کے خیال میں یہ فرق ہے؟ دیکھیں یہ ایک ضروری بات ہے جس کے بارے میں سوچنے کی ضرورت ہے, کیونکہ اگر آپ کی آدھی آبادی جو ہے انٹرنیٹ استعمال کر رہی ہے تو اس کا یہ بھی مطلب ہے کہ آدھی آبادی انٹرنیٹ نہیں استعمال کر رہی, اور وہ سارے ووٹس تو دیں گے, تو اس کے لیے آپ کو آن گراؤنڈ کیمپیننگ تو کرنی پڑتی ہے. اور ہماری جو کنسٹیٹوئنسی بیسڈ پالیٹکس ہے پاکستان میں, اس میں یہی ہوتا ہے کہ آپ کے حلقے میں آپ کس کی شادی پہ گئے, کس کے جنازے پہ گئے, کس کے ساتھ آپ نے جو ہے ووٹ مانگا گھر جا کے, اور اسی بنیاد پہ لوگ جو ہے پھر ووٹ دیتے ہیں آگے. تو خاص کر ان علاقوں میں جو بڑے شہر نہیں ہیں وہاں پہ تو یہی چلتا ہے, اور کیمپیننگ بھی ایسی ہی چلتی ہے. اور اس میں پھر ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کا جو ریڈیو ہے ابھی تک وہی زیادہ تر لوگ سنتے ہیں, تو ریڈیو کی پینیٹریشن 99% کے قریب ہے پاکستان میں. تو میرے خیال سے ہم جب ڈیجیٹل کیمپیننگ کی بات کرتے ہیں ہمیں ڈیجیٹل ایکسیس کا بھی سوچنا چاہیے کہ بہت زیادہ لوگوں کے پاس ڈیجیٹل ایکسیس نہیں ہے. اس کے علاوہ بہت سارے ایسے علاقے ہیں بلوچستان میں, پختونخوا میں, گلگت بلتستان, آزاد کشمیر, جہاں پہ انٹرنیٹ سروسز ابھی تک میسر نہیں ہوتی. اور ہم نے کووڈ میں دیکھا کہ بہت سارے جب اسٹوڈنٹس اپنے گھروں کو واپس گئے تو وہ آن لائن کلاسز نہیں اٹینڈ کر سکتے تھے, تو ان کے علاقے میں انٹرنیٹ ہی نہیں تھا. تو آبویسلی وہاں جو کیمپیننگ ہے پولیٹیکل پارٹیز کو لوکلی ہی کرنی پڑتی ہے, اور اس کا جو ڈائنامک ہے وہ بھی بالکل مختلف ہی ہوتا ہے. اب ذرا اسی کانٹیکس میں یہی جو بات ابھی علی نے بھی کی کہ پی ایم ایل این جو ہے وہ اپنے ایک ایوریج ووٹر کو دیکھ رہی ہے اور کہ اس کو کیا اپیل کرے گا, پھر اسی لیے جو جیسے پاکستان مسلم لیگ نواز کی خواجہ آصف صاحب کبھی جلیبی کھا رہے ہیں, احسن اقبال صاحب کرکٹ کھیل رہے ہیں, مریم نواز صاحبہ وہ نمک پارے سموسے, پہلے وہ بھیرا پہ رکتی تھیں موٹر وے پہ, اس کی وہ تصویر ضرور لگاتی تھیں. What do you think is common? I mean, یہ کیا ہم کہیں کہ یہ صرف جو افراد ہیں ان کی ذاتی خواہشات یا it's just a personal image to put up, یا you think کہ پارٹی کا بھی کوئی اس میں اوور آل میسج ہے کہ عوامی ٹچ, ہم عام لوگوں سے بات کر رہے ہیں, ان میں گھل مل رہے ہیں, کیسے آپ اس کو دیکھیں گے؟ میرے خیال ہے دیکھیں اس میں کوئی نئی بات نہیں ہے. ہر الیکشن سیزن میں آپ اکثر دیکھتے ہیں کہ سب مطلب بندے میں ایک عوامی مطلب مولیکیول بھی نہ ہو وہ پھر بھی دکھانا چاہتے ہیں کہ
ہم عوامی ہیں. ایک زمانے میں مجھے یاد ہے کہ قصور میں الیکشنز ہو رہی تھیں, اور یہ تو مطلب نہ اس وقت کوئی ٹی وی تھا, پی ٹی وی تھا, اور سوشل میڈیا تو ظاہر ہے کہ کسی کے خواب میں بھی نہیں تھا کہ ایسی طرح کی کوئی بلا آنے والی ہے. اور قصور میں ان دنوں میں نا یہ چمڑے کا کام بہت ہوتا تھا, لیدر ٹینریز. تو 2 میل دور سے آپ کو اپنی گاڑی کی کھڑکیاں بند کرنی رہتی کیونکہ اتنی بدبو ہوتی تھی, کیونکہ وہ پانی اتنا آلودہ تھا. تو وہاں پر وہ جو لوگ آتے تھے وہ لوگوں کے گھروں میں جا کے, اور لوگ ان کے سامنے وہی پانی کا گلاس رکھتے تھے, اور جو وہ پانی کا گلاس پی جاتا تھا اسے کہتے تھے کہ ہم آپ کو ووٹ دیں گے. اور جس امیدوار نے پی لی تھی وہ بعد میں کڈنی فیلئر سے پھر فوت بھی ہو گئے, ظاہر ہے, لیکن الیکشن جیت گئے تھے. تو یہ کرنا ہوتا ہے. لیکن آئی تھنک اگر تھوڑا سا ہم بگر پکچر دیکھیں نا, اب یہ ابھی زیادہ تر میرے خیال ہے کہ دکھانے کے دانت ہیں, کیونکہ الیکشن کھائی تو کہیں کسی اور دان سے جا رہی ہے. You mean it's not impressing the people? نہیں, I don't know. دیکھیں میں یہاں پر متاثر نہیں ہوں گے. نہیں جی, دیکھیں میں کراچی کے اسٹوڈیو میں بیٹھ کے یہ نہیں کہہ سکتا کہ لاہور کے اندرون شہر کے محلے میں ووٹر کیا سوچ رہا ہے. I think that would be presumptuous of me. میں صرف کہوں گا کہ بگر پکچر میں اگر ہم اس الیکشن کو دیکھیں تو ایک فریق کے, اگر ایک باکسنگ میچ ہے نا یار, ایک فریق کے دونوں ہاتھ پیچھے بندھے ہوئے ہیں, ٹانگوں میں زنجیریں ہیں, اور اس پہ پنچ لگتا جا رہا ہے, رائٹ, وہ پھر بھی کھڑا ہوا ہے. I have to give credit. تو یہ کوئی ایک نارمل الیکشن تو نہیں ہے. مانا کہ ہمارے یہاں شاید کبھی نارمل الیکشن نہیں ہوئی, لیکن یہ تھوڑی سی زیادہ ہی اب نارمل ہے. تو آئی تھنک کہ کیمپیننگ شاید اس میں کوئی اتنا بڑا فیکٹر نہیں ہو, کیونکہ جیسے اسامہ کہہ رہے تھے, اچھا ہر دن, اچھا اب کل میں پورے کراچی میں گھما ہوں, فرام ناظم آباد ٹو گلشن ٹو ملیر. یہ مطلب کوئی یہ تھکے ہوئے جھنڈے لگے ہوئے ہیں, کچھ پی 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 کے لگے ہوئے ہیں, کچھ ایم کیو ایم کی وال چاکنگز ہوئی ہیں, ٹی ایل پی کے ہیں رکشوں کے پیچھے. اس سے آگے تو میں کچھ نہیں دیکھ رہا. یہ الیکشن جیتی اور ہاری کیمپیننگ کے بیسس پر. سوری زرار, میں آپ کی بات یہاں کاٹ رہی ہوں. I have a break here. جی ناظرین, یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹا سا بریک. We'll be right back. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کریں زرار کھورو سے, علی آفتاب سید سے اور اسامہ خلجی سے, اور ہم ان سے بات کر رہے ہیں سوشل میڈیا اور اس کا جو رول اس الیکشن میں ہے. علی, اب آپ نے پی ایم ایل این, پاکستان تحریک انصاف, پاکستان مسلم لیگ نواز کا بہت تفصیل سے ذکر کیا, ان کے جنگلز کا, ان کی وہ پاکستان پیپلز پارٹی, میرے خیال میں ان کے پاس تو شاید ایک ایسا گانا ہے جس کو اتنے سال یا دہائیاں گزر گئی ہیں, مگر وہ اب بھی لوگوں میں بہت مقبول ہے, مگر پھر بھی سوشل میڈیا پر ان کی پریزنس جو ہے بہت, مہندیوں پہ لوگ اس پہ ڈانس کرتے ہیں. ہاں, مگر سوشل میڈیا پہ نہیں. علی, what do you think is the, آپ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ بالکل, وہ گانا تو خیر بیسٹ پولیٹیکل سانگ ایور ہے پاکستان کا, لیکن اس کے علاوہ دیکھیں جو پہلے آپ لوگ بھی جو بات کر رہے تھے, I like to add a little bit on that as well, کہ یہ جو ہوتا ہے نا الیکشن کے پولز میں کتنی ٹرانسلیٹ ہوگی الیکشن کیمپین. ایک چیز بڑی مد نظر رکھنا ضروری ہے, الیکشن کیمپین یہ جو آپ سوشل میڈیا پر دیکھتے ہیں کیمپیننگ, یہ 2 طرح کی ہوتی ہے. ایک جو پولیٹیکل پارٹی نے خود بنائی ہے یا ہمارے جیسے کسی پروڈکشن ہاؤس کو پیسے دے کے بنوائی ہے. دوسرا جو کہ یوزر کریٹڈ کانٹینٹ ہے. وہ یوزر جنریٹڈ کانٹینٹ کیا ہوتا ہے, مطلب ایک بندہ سو کے اٹھا ہے اور صبح اس نے دیکھا ہے تو قیدی نمبر 804 ٹرینڈ کر رہا ہے. اب اس کو کوئی انٹرسٹ نہیں ہے پروبیبلی کسی بھی پولیٹیکل پارٹی میں, لیکن اس نے قیدی نمبر 804 پہ اس لیے کچھ نہ کچھ بنانا ہے کیونکہ اس کو وہاں سے فالوورز ملیں گے. سو اسی طرح یہاں پر جو رورل ایریاز میں جو ووٹر ہے وہ بڑا سمارٹ ہوتا ہے, مجھے تو وہ بہت پسند ہے کیونکہ ان کا سروس ڈلیوری پہ ووٹ ہوتا ہے. وہ ان کو پہلے ہوتا ہے کہ جی تھانے کا کام کون کروائے گا, اسپتال کا کام کون کروائے گا. یہ جو ساری کیمپیننگ وغیرہ ہے یہ اربن ہوتی ہے کیونکہ یہ لوگ پتہ نہیں کیا سوچ رہے ہوتے ہیں کہ جی وہ میاں صاحب آئیں گے تو فلسطین کے مسئلے میں یوں ہو جائے گا, اور عمران آئیں گے تو پھر پتہ نہیں ایران اور سعودیہ کی ثالثی ہو جائے گی. ابے تیری ایف آئی آر کٹتی نہیں ہے, اسپتال میں تجھے کوئی منہ نہیں لگاتا ہے, تو پتہ نہیں ورلڈ لیول پہ کیا افاقیت کے مسئلے. تو یہ پیپلز پارٹی, میرا ذاتی طور پہ خیال یہ ہے کہ پیپلز پارٹی اس دفعہ الیکشن تو لڑ رہے ہیں ایک لاہور میں سیٹ سے, لیکن کیونکہ دے ڈونٹ ہیو اے لاٹ ٹو شو ان کراچی, تو یہاں پر جو اربن سینٹرز ہیں وہ تو تب تک اٹریکٹ نہیں ہوں گے جب تک کچھ وہ کراچی میں اچھی چیزیں نہیں دیکھ لیتے. جہاں تک انٹیریئر سندھ والی بات ہے, وہ اگین وہ جتنا مرضی اچھا انہوں نے وہاں پہ کام کیا ہو, یہاں پہ اربن رورل سینٹر میں ہر جگہ پہ
सर्विस डिलीवरी का वादा, हर एक के मसले डिफरेंट हैं, जो कैंडिडेट है वो डिफरेंट है, जिससे क्या रिक्वायरमेंट है वो डिफरेंट है. सो इसलिए मेरा नहीं ख्याल कि इस दफा उन्होंने कोई बहुत ज्यादा इस पे फोकस किया है, और उनको शायद जरूरत भी नहीं थी. बिल्कुल सही. जी उसामा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आप इसका भी जिक्र कर रहे थे, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इसको इस्तेमाल भी करके हमें दिखा दिया. जी बिल्कुल, ये एक काफ़ी इनोवेटिव यूज़ था, काफ़ी शॉकिंग था हर किसी के लिए. बिल्कुल, क्योंकि एक लीडर जेल में है तो किस तरह उसकी वीडियो और स्पीच आ गई, तो उन्होंने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इस्तेमाल करके, खैर उसमें आपको पता चल जाता है आवाज़ से, एक्सेंट से किस तरह बात कर रहे हैं, लेकिन इसमें यह इसका रिस्क भी है, क्योंकि आप किसी की भी वीडियो इस तरह AI से बनाएं और भेज दें, सोशल मीडिया पे ना भेजें, आप व्हाट्सएप पे भेज दें, तो लोग तो वो फॉरवर्ड करते रहेंगे, समझेंगे कि जो आपकी खिलाफ जो खड़ा है उसके बारे में आप कोई गलत स्पीच बना के वो करें, तो लोग पीपल विल फॉल फॉर इट. लेकिन अच्छी बात यह है कि जब से इन्होंने ये किया है इमरान खान की स्पीच, तो लोगों को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में पता चल गया, और उसमें अभी पता चल गया अच्छा इसमें तो इनकी नीयत बुरी नहीं थी, इस पर तो उनका लीडर जेल में है, कैंपेनिंग नहीं कर सकता, उन्होंने एक वीडियो बना दी AI के ज़रिए और वो कर दी, और लोग जो है उसके बारे में बात भी कर रहे हैं. तो मेरे ख्याल से ये टेक्नोलॉजी और सोशल मीडिया का अच्छा इनोवेटिव यूज़ था. लेकिन फिर इसमें हमें ये देखना है कि किस तरह से हम रेगुलेट करेंगे और किस तरह से इसको ट्रैक करेंगे कि कौन सी वीडियो असली है, कौन सी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. और हमसे आई होप आपका मतलब रियासत नहीं है. जी बिल्कुल भी नहीं. और इसमें दूसरी जानिब हमें ये भी नजर आता है कि लोगों की असली वीडियो जो है निकलेगी और लोग कहेंगे ये मैं तो नहीं हूँ, ये तो AI, ये तो अभी सही हो रहा है, तो वो कहेंगे अच्छा ये इसमें तो मैं नहीं वो हो सकता, डीप फेक है. तो इसमें एक आपको ना बहाना भी अच्छा मिल गया. तो इसमें हमने नियत ही देखनी है कि इसके वीडियो या AI के इस्तेमाल के पीछे जो है नियत क्या है, और वही कानून में भी मैलिशियस इंटेंट को देखा जाता है. लेकिन इसमें फिर पूरी दुनिया इसके साथ ग्रैपल कर रही है, और इसमें सबसे बड़ा मैसेज यही है कि आप सब कुछ जो देखते हैं सोशल मीडिया पे एकदम से उस पर यकीन ना करें, थोड़ी सी तस्दीक करें, थोड़ी वेरिफिकेशन करें. ज़रार, आई हैव टू टेक अ ब्रेक, बट 1 मिनट है अगर आपको अच्छा जी ज़रार, मैंने ब्रेक लेनी है इन अ मिनट, तो आप कुछ ऐड करना चाहेंगे? देखिए मैं सिर्फ PPP के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर बात करूं, यहाँ पे हम सिंध में ही बैठा हूं मैं, देखिए ज़रूरत की बात होती है ना, उन्हें सोशल मीडिया की ऐसे ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर अभी जैसे अली आफ्ताब ने भी कहा, देखिए बात होती है कि यार कौन आपका काम करा सकता है. PPP का एक तो बड़ा क्लियर मैसेज है कि जी देखें आना तो हमने ही है, तो बेहतर है कि आप हमारे साथ ही चलें, राइट. एक चीज़ ये होती है आपकी भैंस चोरी हो गई, आपका पर्चा नहीं कट रहा, ये सारी चीज़ें ठीक है, आपको जॉब्स चाहिए, एक सिस्टम ऑफ पेट्रोनेज, सर्विस डिलीवरी कहें आप उसको, जो कहें आप कहें. दूसरी बात ये है कि काफ़ी हलकों में वो जो ट्रेडिशनल राइवलरी होती है ना यार, कि मैं सरदार हूँ, वो दूसरा सरदार है, उससे मेरी दुश्मनी है, तो अगर मैं एक पार्टी से आऊँगा वो दूसरी पार्टी से आएगा, तो काफ़ी हद तक इस चीज़ को भी काउंटर कर लिया है विद लोकल रीजनल अलायंसेज एंड डील्स. तो सेटिंग काफ़ी हुई है. अब मुझे बताएं कि अब जैसे मैं कराची में होकर, आपको पता है कराची के रोडों का हाल क्या है, अब मुझे यहाँ पर लैम्बोर्गिनी की क्या ज़रूरत है यार, जब मैं उसको चला ही नहीं सकता. तो अगेन पीपल्स पार्टी को एज सच सोशल मीडिया की इस वक्त ज़रूरत नहीं है, सिंध उनको वैसे ही मिलना है. अब लाहौर में और पंजाब में इनका जो गेम बनेगी, आई डोंट थिंक कोई इतना ही कोई गेम बनेगी, लेकिन वो होगी इलेक्शंस के बाद, जब ये जो सारे उम्मीदवार हैं चाहे वो PTI के वोट से इलेक्ट हों, दे विल बी इन सम वेज अप फॉर ग्रैब और अप फॉर प्रेशर. उस वक्त गेम शुरू होगी. वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू कर रहे हैं ज़रार खोड़ो से, अली आफ्ताब सैयद से और उसामा खिलजी से, और हम उनसे बात कर रहे हैं सोशल मीडिया और सियासत और इलेक्शंस के हवाले से. उसामा, ऑब्वियसली यू नो जब बात होती है बार बार कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस्तेमाल करी है, हमारे मुल्क में बहुत सी और भी ऐसी तंजीमें हैं जो इस्तेमाल करती हैं, शायद इसलिए क्योंकि उनके पास अपना पैगाम पहुंचाने के लिए कोई और जरिया नहीं है. दुनिया में भी अब यही देख रहे हैं, सोशल मीडिया इज द वॉइस ऑफ द वीक. बिल्कुल, और देखें ये डेमोक्रेसी के लिए बहुत अच्छा है सोशल मीडिया, क्योंकि आपकी जमहूरियत में लोगों की आवाज़ सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, और जो सोशल मीडिया है पहली बार जो है हर दुनिया के हर कोने से लोगों की आवाज़ें उठती हैं और वो एक्सप्रेस कर सकते हैं,
اور ان کو ایک آڈینس بھی مل جاتی ہے. آپ ہیش ٹیگ استعمال کر دیتے ہیں, کسی ٹویٹ کا رسپونڈ کر لیتے ہیں, آپ ویزیبل ہوتے ہیں. تو سوشل میڈیا میں جمہوریت کو جو ہے میرے خیال سے مضبوط کیا ہے, لیکن جو ریاستیں دنیا بھر میں ہیں وہ اس سے گھبراتی ہیں, کیونکہ وہ سمجھتی ہیں کہ اچھا ابھی تو ہم ایکسپوز ہو رہے ہیں, ابھی تو لوگوں کی آواز اٹھ رہی ہے. ابھی اسرائیل اور فلسطین کا آپ سارا دیکھیں تو فلسطینیوں کی آواز ہم تک اسی لیے پہنچ رہی ہے کہ وہ سوشل میڈیا پہ لائیو دکھا رہے ہیں کہ جینوسائیڈ ہو رہا ہے. اور اسی طرح ہم نے پاکستان میں ہمارے کافی جو علاقے ہیں, پختونخوا ہے, بلوچستان ہے, جو فارمر فاٹا تھا, وہاں سے جتنی تحریکیں آئی ہیں وہ سوشل میڈیا کو استعمال کر کے انہوں نے اپنی آواز اٹھائی ہے اور مین سٹریم تک پہنچی ہیں. بالکل ٹھیک. جی علی, آپ اس پوائنٹ پہ کچھ کہنا چاہیں گے؟ I know Zarar has a lot to say, اس لیے میں اس کا بڑا سمپل سا اصول ہے کہ ایسا کیوں ہوتا ہے. ایسا اس لیے ہوتا ہے کہ ایک چیز جس کو جگہ نہیں دی جا رہی بات کرنے کے لیے, جب اس کے بارے میں کوئی بات کرتا ہے تو دوسرا شخص جو اگین چاہتا ہے کہ اس بارے میں بات ہو لیکن وہ گھبراتا ہے خود کرنے سے, تو وہ خود بات کرنے کے بجائے اس چیز کو RT کر دیتا ہے یا ری شیئر کر دیتا ہے اس پوسٹ کو. اس طرح سے وہ پوسٹ جو ہیں وہ وائرل ہوتی چلی جاتی ہیں. ہوتا یہ ہے کہ جن چیزوں کے بارے میں آپ کو بات کرنے کی مکمل آزادی ہو نا, وہاں پہ تو دوسرے کی آواز کو دبایا جاتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے اپنے نمبر لینے ہوتے ہیں. یہ بالکل اس کی میں مثال اس طرح سے دوں گا کہ ابھی نواز شریف صاحب کی سالگرہ گزری, ایک شخص جو کہ پولیٹیکل ورکر تھا اس نے کیک کا آرڈر دیا, ایک دوسرا شخص اس سے پہلے وہ آرڈر ریسیو کر کے لے گیا کیک کٹوانے کے لیے میاں صاحب کے پاس. تو جب ایک چیز کے بارے میں کھلا بات ہو رہی ہے, آپ بھی کر رہی ہیں اور اسامہ نے بھی کر دی ہے, میں کیوں شیئر کروں گا, میں تو اس پہ بڑھ کے آؤں گا کہ جی میری بات سنی جائے. تو جو چیز کو بات کرنے کی اجازت نہیں دی جاتی وہ اس طرح سے اپنی جگہ زیادہ بناتی ہے. صحیح, بالکل ٹھیک. جی زرار, کنکلوڈنگ ریمارکس. دیکھیے وہ میں نے فلسطین کی بات کرنی تھی تو وہ سامان نے کر لیا, تو اب میں جاننا چاہ رہا ہوں کہ علی آفتاب صاحب اس وقت کھا کیا رہے ہیں؟ اوپر سے کیک کی باتیں کر رہے ہیں, ان کے ہاتھ میں پیسٹری بھی ہے, تو یہ کیا ہو رہا ہے؟ اکیلے اکیلے کھانا ہے؟ آپ بھی نون لیگ بنے ہوئے ہو یار, کیا ہو گیا آپ کو؟ بہت معذرت, میں برگر کھا رہا ہوں, میری شاپ ہے کافی نرڈز کے نام سے, آپ جب لاہور آئے آپ نے ضرور آنا. یہ اس کے پیسے ملے آپ کو یار؟ یہ تو پروموشن ہو گئی یار, اس کو کاٹو, اس کو بیٹ کرو. ابھی آپ علی سے پیسے لیں گے اس ایڈ کے. علی, آپ سے ہماری یہ تو امید نہیں تھی. آپ نے پہلے آپ نے اپنی پروڈکشن کمپنی کی جو تھی وہ مشہوری کر لی کہ میں جنگل بناتا ہوں, میں یہ کرتا ہوں. اب آپ نے کافی شاپ کی بات کر رہی, کی کر رہے ہو تسی ساڈے شو نال؟ دیکھ لیں. لیکن اگین فائنلی آن اے سلائٹلی سیریس نوٹ, پانی اپنا راستہ ڈھونڈ ہی لیتا ہے نا جی. تو سوشل میڈیا بھی ایسا ہی ہے ایک طرح سے, بالکل بے آوازوں کی آواز ہے. ظاہر ہے فلٹر کرنا ہوتا ہے, آپ کو بہت چیزوں کو فلٹر کرنا ہوتا ہے, اور اکثر بالکل جب مجھے ڈر لگتا ہے کہ یار مجھے یہ بات نہیں کرنی چاہیے تو میں پیار سے RT کر لیتا ہوں, اور پھر میں فون بند کر دیتا ہوں کچھ گھنٹوں کے لیے, اور پھر میں دیکھتا ہوں کہ کب باہر کوئی کالی یا سفید ویگو شیگو تو نہیں آئی. وہ پڑوسیوں کے پاس ہے تو اکثر مجھے ٹینشن ہوتی ہے, لیکن پھر اس کی میں نے نمبر پلیٹ دیکھ لی ہے تو وہ والی سیف ہے. تو بس اب میرا خیال ہے کہ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہو گیا. بہت بہت شکریہ, بہت بہت آپ تینوں مہمانوں کا, آپ لوگوں نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ود ایٹ the same time and with the same old topics of politics.